अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी। मैं हूं मेहर बुखारी एंड यू आर वाचिंग क्रॉस फायर। सेमीफाइनल्स देखने के लिए मैं भी इंडिया गई, जिस तरह आपको बताया था, और कुछ ऐसे सवालात, कुछ ऐसे एतराज़ात जो हैं वो दिल में रह गए अनफॉर्चुनेटली, कि जिनके सवाल अभी भी हमारे सामने नहीं आ रहे। हमने उधर बैठे हुए हमें इतलात मिली कि लोग जो हैं खुदकुशियाँ भी कर रहे हैं, कुछ लोगों को हार्ट अटैक्स भी हो गए, अपने टेलीविजन उठा के तोड़ मार रहे हैं और बहुत ज़्यादा एक डिप्रेशन है पूरे मुल्क में। एट द सेम टाइम हमने देखा कि जब टीम वापस आई है तो उसका इस्तकबाल बहुत अच्छे तरीके से हुआ है, बड़ा पॉजिटिवली हुआ है। मगर अगेन जितने मुंह उतनी बातें, और जो कारकर्दगी थी टीम के ऊपर, एक बहुत बड़ा सवालिया निशान अपनी जगह उधर मौजूद है। वेस्ट इंडीज़ में हमारे नेक्स्ट मैच है और एक नई टीम का भी ऐलान होने वाला है। वो कैसी होगी, किसको निकाला जाएगा, ऐलान कल होगा। मगर जो कारकर्दगी अभी तक रही है उसके हवाले से बात करने के लिए, मगर उससे पहले एक छोटा सा रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। सचिन तेंदुलकर सेमीफाइनल में अपने 5 कैच छोड़ने पर पाकिस्तानी खिलाड़ियों के मशकूर हैं। उन्होंने भारतीय टीम की कामयाबी को पाकिस्तान की इनायत करार दिया है, जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान की नाकामी की वजह टीम के सीनियर प्लेयर्स का सुस्त खेल और टीम में मौजूद खिलाड़ियों की इजारादारी को करार दिया जा रहा है। भारत से वापसी पर पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान और कोच ने सीनियर खिलाड़ियों को आराम का मशवरा दिया और खुद अपने मशवरे पर सबसे पहले अमल करते हुए कप्तान शाहिद आफरीदी ने दौरा वेस्ट इंडीज के लिए माजरत कर ली है। वैसे तो अभी इस मुकाबले के लिए टीम का ऐलान होना बाकी है, मगर खबरें हैं कि टीम में मजबूत पोजीशन रखने वाले विकेटकीपर कामरान अकमल, जो मैच फिक्सिंग, कैच छोड़ने और दीगर तनाज़ात का शिकार रहे हैं, उनको ड्रॉप किया जाएगा और उनकी जगह टेस्ट मैच के लिए उनके भाई अदनान अकमल और वनडे के लिए मोहम्मद सलमान को शामिल किया जाएगा। वर्ल्ड कप टूर्नामेंट के दौरान न्यूजीलैंड के रॉस टेलर के 3 कैच छोड़ने पर कामरान अकमल की शुएब अख्तर से तल्ख कलामी भी हो गई थी, जिसके बाद अगले मैच के लिए कामरान अकमल की जगह उनके भाई उमर अकमल को विकेट कीपिंग की प्रैक्टिस करने के लिए कहा गया, तो उन्होंने उंगली जख्मी होने का बहाना बनाकर विकेट कीपिंग करने से इनकार कर दिया। तो क्या अब कामरान अकमल को ड्रॉप किए जाने के बाद उनके भाइयों की कारकर्दगी मुतासिर नहीं होगी? क्या सेमीफाइनल में खराब कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले मिसबाउल हक, यूनुस खान और दीगर पुराने खिलाड़ियों को आराम की जरूरत नहीं? इन सब सवालों का जवाब कल सिलेक्शन कमेटी को देना है। एंड हमारे साथ मौजूद है फॉर्मर टेस्ट क्रिकेटर सरफराज नवाज साहब, हु डज नॉट मिन्स एनी वर्ड्स। बड़े तल्ख, बड़े डायरेक्ट सवाल होंगे सर, प्लीज उतना ही डायरेक्ट जवाब दीजिएगा। फरमाइएगा, आपने जरूर मैच देखा होगा, ऑफ कोर्स फिक्स लग रहा था। देखें, जिस तरह ये खेले हैं उससे डाउट्स तो पैदा हुए हैं, और उससे पहले आप देखें रहमान मलिक ने वाज़ा कर दिया था कि गहरी नज़र रखे हुए हैं और थिंग्स आर फिशी, और वो जैसे रहमान मलिक साहब ने सोचा था एग्जैक्टली रिजल्ट आए। आप देखें 3-4 इतनी ग्लेरिंग गलतियां नहीं है, इंटेंशनल है मेरा ख्याल है। एक तो मिसबा का स्लो खेलना, उसके बाद शाहिद अफरीदी जब अंदर बैटिंग करने गया है, रज़ाक को पहले भेज दिया और ख़ुद गया है और पावर प्ले नहीं लिया, और उसके बाद फिर मैं कहूँगा कि एक ग्लव्स बदला गया जब उमर अकमल ने छक्का लगाया और साथ बैट हाथ से स्लिप हुआ, उसी वक्त बैट आया, हालांकि उसने 10-12 रन ही किए थे, तो बैट बदला गया। तो ये सारी चीज़ें देखते हुए तो मैं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा सस्पिशन हैं, और रहमान मलिक साहब को जो 3 चीज़ें मैंने बताई हैं इसके ऊपर इंक्वायरी करनी चाहिए। और उसके बाद मैं देखें, एक प्रोग्राम में आप ही के दुनिया में प्रोग्राम था आमिर मलिक का, आमिर सुहेल का, उसमें मिसबाउल हक ने वाज़ा किया कि कैप्टन की तरफ से हमें इंस्ट्रक्शन थी कि पहले 10 ओवरों में 60 रन करें, बेशक 2 खिलाड़ी आउट हों, और उसके बाद फिर 15 ओवर में 60, फिर 15 ओवर में 60, इस तरह 180 रन होंगे, और आखिरी 10 ओवरों में इंक्लूडिंग पावर प्ले 80 रन करने हैं। अब आप देखें इस तरह का कभी प्लान बन सकता है? ये लोगों को बेवकूफ़ समझते हैं कि लोग बेवकूफ़ हैं। हमेशा होता है कि रन एवरेज पर ओवर के हिसाब से आप सोचते हैं, नॉट लाइक दैट। तो उसका से पहले आप देखें वहाँ लड़ाइयाँ भी हुई, शुएब अख्तर को 2000 फाइन, उसको टीम से निकाल दिया, कामरान ब्रदर्स की इजारादारी, एक भाई अनफिट हो गया कि मेरा भाई जो विकेट कीपर है वही खेलेगा। तो ये सारी चीज़ें आप देखें क्या चीज़ हो रही है।
یعنی کہ پرسنل پالیٹکس ہمیں بہت نظر آئی تھی. دیکھیں مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ایک گیم جو ہم لوگ نے 70% ڈومینیٹ کی, پہلے 10-20 اوور کے اندر بھی ہم دیکھ رہے تھے کہ وی ور گوئنگ اسٹرانگ, اور ادھر ہوتے ہوئے بھی ایک بہت زیادہ جذبہ ہم سب سپورٹرز میں موجود تھا کہ یہ جیت جائیں گے ہم, اٹس ویری ڈویبل. اس کے بعد ہمارے اگین آپ نے جو ڈسکرپنسیز ہائی لائٹ کی ہیں, ہمارے 3 بیسٹ فیلڈرز, ٹنڈولکر کے 4 کیچز گرا دیتے ہیں. ٹنڈولکر نیکسٹ ڈے میڈیا کے اندر شکریہ بھی ان کا ادا کرتا ہے کہ آپ نے مجھے اتنی دیر گیم کے اندر رہنے دیا. مجھے یہ بتائیے کہ ایک گیم جو فکس ہوئی بھی ہوتی ہے سرفراز صاحب, وہ کس طرح ہارتے ہیں؟ دیکھیں یہ تو آپ دیکھیں کہ پلیئروں نے بتایا ہے, کچھ آ کے لاہور میں جو میسیج مل رہے ہیں کہ کچھ پلیئروں نے کہا جی افریدی کو ہمیں صرف فیلڈنگ دے دیں, جی اس نے صرف فیلڈنگ نہیں دی, اس نے کہا یہ آپ ڈانٹ دیا کہ کھڑے ہو جائیں. کچھ پلیئروں نے کہا ڈیورنگ دی میچ کہ عمر گل کو مار پاڑی ہے, اس کو چینج کر دیں. ہی سیڈ نو کہ آپ کو کچھ پتہ نہیں. تو اس طرح کی چیزیں آن دا فیلڈ بھی چلتی رہی ہیں. تو یہ چیزیں واضح کرتی ہیں کہ پاکستان چاہ رہا تھا کہ ورنہ تو 230-35 پہ آؤٹ کر لیتے. تو یہ ساری چیزیں کرنے سے میرا مطلب ساری چیزیں سامنے ہیں, لیکن اب وہ کہیں گے اس کو ثابت کریں. اب ثابت تو ہمارے پاس کوئی پرچی نہیں ہے نا. ایک سینئر صحافی نے, ایڈیٹر بھی ہے, اس نے مجھے بتایا کہ وہ دبئی سے آیا, وہاں پہ ایک بڑا سینئر وہاں ٹائکون تھا اخبار کا, اور جس کے چینل بھی ہیں, اس نے بتایا کہ 2.5 ارب روپیہ 4 پلیئروں کو ملا ہے. اس طرح کی باتیں وہ بتائی گئی ہیں. تو اس میں دیکھیں جوا جو ہوا ہے انڈیا پاکستان کے اوپر جو بیٹ ہوئی ہے وہ 100 ارب سے زیادہ ہے, صرف 2 ٹیموں کے اوپر ہی. تو اس میں آپ دیکھ لیں 10 ارب تو کچھ بھی نہیں ہے. یہ مجھے بتائیے کہ دیکھیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ میچ فکسنگ کے حوالے سے بہت سے اقدامات ابھی لیے بھی جا رہے ہیں. سو میچ فکسنگ کی وہ لابی جو ابھی کامران اکمل کے ساتھ کام کر رہی ہے, کیا اسے عمر اکمل اور عدنان اکمل کے ساتھ کام نہیں کرنا چاہیے؟ دیکھیں میں تو کہتا ہوں کہ اگر انہوں نے ٹیم بنانی ہے تو قربانی دیں, جیسے آسٹریلیا نے ڈین جونز کی دی تھی, ہی واز دا بیسٹ پلیئر. اس کا پتہ چلا کہ اس نے کچھ مال میں گڑبڑ کی ہے تو مال لیا ہے, اس کو بلا کے آسٹریلیا نے کہا کہ یہ آپ کے ہمارے پاس چیزیں ہیں تو آپ ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیں, ورنہ ہم آپ کو انکوائری کریں گے, بین کریں گے. اس نے اپنا انٹرنیشنل کرکٹ سے علیحدگی کر لی. تو میں یہ کہتا ہوں کہ کرکٹ بورڈ نے کس کی قربانی دینے کی ہمیں ابھی ضرورت ہے؟ میں کہتا ہوں کامران برادرز کو فارغ کریں. اچھا, اس کے بعد پھر باقی جو کرکٹ, کیونکہ انہوں نے باز نہیں آنا. نہیں, کرکٹ کے آفیشیل بھی انوالو ہیں. ایجاز بٹ کو سارا پتا ہے کون اس کا رشتہ دار جواریہ ہے اور کون نہیں ہے. اب آپ دیکھیں یاور سعید, یونس, کرکٹ ختم ہو جائے گی اس ملک میں, جہاز بٹ صاحب کی کرسی کہیں نہیں جا سکتی. میں آپ کو بتاتا ہوں یہ یاور سعید, وقار یونس, یہ وقار یونس واز کیپٹن اور یاور سعید واز مینیجر. میں نے جنرل توقیر جہاز صاحب کو لائن پہ لے لیں, ان کو میں نے بتایا 15 دن پہلے 2001 لارڈس ٹیسٹ میچ از فکسڈ اور اس کا کچھ کھا لیں. یاور سعید بیٹھا ہوا تھا, میں کہا آپ مینیجر ہیں, دیکھیں جوان ہو. تو اس کے بعد میں نے آئی سی سی کو بھی بتایا کہ 4 دن کے بعد لنڈن میں پال کونڈن جو اینٹی کرپشن تھا, ان کے 3-4 آفیشل سے, رئیس تھا, پی کاک تھا, ان کو میں نے بتایا 4 days later the match is fixed, تو اس کو بچا لیں. تو یہ دیکھیں یہ آئی سی سی آلسو انوالو ان دیٹ, کرکٹ بورڈز آر آلسو انوالو ان دیٹ. ایک میں میلکم گرے کا آپ کو بیان 2003 کا بتاتا ہوں. اس نے کہا کہ وی کانٹ ڈو اینی تھنگ ایز اے چیئرمین آئی سی سی. جب ہم پکڑنے جاتے ہیں آل دی کرکٹ بورڈز بیکم شیلڈ آف دا پلیئرز, تو ہم کیا کریں؟ تو یہ تو دیکھیں لابی اپون لابی اپون لابی. مجھے اینڈ مے بی مصباح الحق اور یونس خان کو بھی شاید شعیب اختر کے ایگزامپل سے لیڈ لینی چاہیے, اینڈ مے بی اٹس ٹائم فار دیم ٹو ریٹائر ایز ویل. مگر مجھے یہ بتائیے کہ اب کل اعلان ہونے جا رہا ہے ایک نئی ٹیم کا, جی جی جی, کیا توقع ہے اس میں؟ تو میں کہوں گا کہ ایک تو افریدی نے خود بھی کہا تھا کہ سینئر پلیئروں کو فارغ کر دیا جائے, اور فیوچر کے لیے میں کہوں گا کہ ٹیم بنائیں. اب جو ویسٹ انڈیز کی ٹیم ہے اٹس ناٹ ویری اسٹرانگ, تو آپ اپنے نوجوان آپ کے کھلاڑی ہیں, اظہر علی ہے, عمر امین ہے, اس کے بعد سرفراز احمد کراچی سے ہے وکٹ کیپر, سلمان ہے وکٹ کیپر. تو اس طرح کے آپ کھلاڑیوں کو ڈالیں. اس میں میرا خیال ہے کہ اگر ٹیسٹ میچ میں عمران فرد کو آپ کیپٹن بنا دیں, اور اس میں پھر آپ نے توفیق عمر کو ایسے زبردستی نکالا. حفیظ ہے, یہ ینگ پلیئر ہیں اور میچور پلیئر ہیں, انہوں نے ڈومیسٹک کرکٹ میں آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس کی ہوئی ہے. تو آپ ان کو لیں. آپ ان سے کیا ڈھونڈ رہے ہیں؟ اپنا وقار, اس سے اپنا یہ جو ہے رزاق, یونس خان, مصباح, کامران اکمل, یونس خان, what are they going to do? ان کو 5-5 لاکھ تو دے بھی دیے ہیں نا سر, so I think they should be. اب آپ دیکھیں 5 لاکھ جیسے وراثت ہے ان کی پنجاب میں, یہ شاہی خاندان ہے,
یا شاہی اپنا خزانہ ہے کہ آپ لٹاتے جائیں؟ اگر پیسے دینے تھے جیب سے دیتے ہیں. اتنے شوق ہے اگر ان کو سیاست چمکانے کا تو دس از اے چیپ سیاست کہ جی آپ اپنا پیسے دے رہے ہیں کس چیز کے. اب آپ دیکھیں سری لنکا کا کیپٹن دیکھ لیں, اس نے ریزائن کر دیا willingly. نہیں, اس نے کوئی بیان نہیں دیا. افریدی ہمارا روز آ کے ایسے بیان دے رہا ہے. اب نیوزی لینڈ کے بھی سیمی فائنل میں گئے, انہوں نے کچھ نہیں کیا. تو یہ ساری چیزیں میں کہتا ہوں کہ ان کو خوف کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ سرفراز نواز صاحب. چیپ سیاست یا چیپ پلینگ, بہرحال کل جو ہے نئی ٹیم جو ہے وہ اناؤنس ہونے والی ہے. دیکھا یہ جائے گا کہ اس کے اندر کون رہتا ہے کون نہیں رہتا. اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کی جانب جائیں گے. وقفے کے بعد آپ کو لے چلیں گے ایک دفعہ پھر اس شہر میں کہ جو جلنے سے رک ہی نہیں رہا, چاہے ٹارگٹ کلنگ ہو, چاہے بھتہ خوری ہو, چاہے لوٹ مار ہو, چاہے سڑکوں کے اوپر ایک عام آدمی کی زندگی جان اور مال کے تحفظ کا کوئی ذکر ہی نہ ہو یا ایگزسٹ ہی نہ کرتا ہو. ہم پوچھیں گے اپنے اعلیٰ عہدیداروں سے کہ کیا انہیں کبھی پرچی ملی ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا. Lots more to come on Crossfire.